عثمانیہ ادارہ ہر آنکھ کا تارا. اللہ کے سوا کسی سے مدد نہ مانگ کہ اس کے سوا کوئی مددگار نہیں, اس کے سوا کوئی مشکل کشا نہیں, اس کے سوا کوئی حاجت روا نہیں, اس کے سوا کوئی بیڑے پار کرنے والا نہیں, اس کے سوا کوئی بیماریاں دور کرنے والا نہیں, اس کے سوا کوئی مرادیں پوری کرنے والا نہیں. جب مانگنا ہو تو اسی سے مانگ, جب رونا ہو تو اسی کے در پہ آنسو بہا, جب دامن پھیلانا ہو تو اسی کے در پہ دامن پھیلا. وعدہ پورا کرنا, ایاک نعبد و ایاک نستعین, ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور جزاک اللہ, ہم تجھ سے ہی مدد مانگتے ہیں اور مانگتے رہیں گے. اسی کے آگے رویا کرو, اسی کے آگے اشک بہایا کرو, اسی کے حضور دامن پھیلایا کرو, ساری امیدیں اسی سے وابستہ کیا کرو کہ اس کے سوا دامن بھرنے والا کوئی نہیں, دامن خالی کرنے والے بہت, بھرنے والا کون؟ دامن خالی کرنے والے بہت. بیٹھے ہوئے ہیں فنکار, جھنڈیاں لہرائی ہوئی, چادر اوڑھے ہوئے بیٹھے ہیں, جیسے آسمان سے اتری ہوئی چیز ہو, اور سادہ لو انسانوں سے کہتے ہیں کچھ لے کے آؤ گے تو کچھ لے کے جاؤ گے, خالی ہاتھ آؤ گے تو خالی ہاتھ جاؤ گے. لیکن اس کے در رحمت سے صدا آتی ہے کچھ نہ لے کے آؤ سب کچھ لے کے جاؤ, خالی ہاتھ آؤ دامن بھر کے جاؤ. دنیا والوں سے مانگا جائے تو ناراض ہوتے ہیں, نہ مانگا جائے تو خوش ہوتے ہیں, لیکن یہ داتا وہ ہے کہ یہ مانگنے والوں سے خوش ہوتا ہے, نہ مانگنے والوں سے ناراض ہوتا ہے. ان الذین یستکبرون عن عبادتی, یہاں مفسرین نے لکھا ہے عبادتی سے مراد ہے جو مجھے پکارنے میں گریز کرتے ہیں, کیونکہ پکارنا عبادت ہے. پکارنا پیرا مدد کر, شرک کی طرح کی تس پھر کی تس, کیونکہ پکار عبادت ہے. پکار, قال ربکم ادعونی استجب لکم, تمہارا رب کہتا ہے مجھے پکارا کرو میں تمہاری دعاؤں کو قبول کرنے والا ہوں. ادعونی استجب لکم, مجھے پکارا کرو میں تمہاری دعاؤں کو قبول کرنے والا ہوں. ادعونی, ان الذین یستکبرون عن عبادتی, یقیناً وہ لوگ جو مجھے پکارنے میں گریز کرتے ہیں, مجھ سے مانگنے میں گریز کرتے ہیں, سیدخلون جہنم داخرین, ذلیل ہو کر منہ کے بل گھسیٹ کر جہنم میں ڈالا جائے گا انہیں. کسے پکارا جائے مشکلات میں؟